अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। रात की तारीकी एक और काली स्याह रात पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा बन गई है। रात की तारीकी में पाकिस्तान में रिजीम चेंज हुई, रात की तारीकी में बैट छीना गया, बल्ला छीना गया, रात की तारीकी में शहबाज शरीफ साहब के गले में हुकूमत का ढोल डाल दिया गया है। इस ढोल को पीटो, लगातार पीटो, और जब तक हम कहेंगे तुमने ये ढोल पीटना है और लगातार इस ढोल को पीटते रहना है। ये जो काली रात है पाकिस्तान की तारीख में, ये रातें खत्म नहीं हुई और ये दिन में कोई मामला चल नहीं सकता, चूंकि ये मामला सारा रात की तारीकी में ही चलेगा, चूंकि ये रात की तारीकी में शुरू हुआ था। पाकिस्तान में लोग ये कह रहे हैं कि जिस तरह से हुकूमत बनाई गई है, ये ऐसे ही है कि रात की तारीकी में तो डाकू हमला करते हैं और डाकुओं को हुकूमत बाकायदा से सौंप दी गई है। इस्लामाबाद में जो खबरें गर्मी है कि डेडलॉक था, पीपल्स पार्टी मान नहीं रही थी, लेकिन उसके साथ साथ पीपल्स पार्टी को, बिलावल भुट्टो साहब को, जरदारी साहब को खुफिया मुकाम पर बुलाया गया, उन्हें समझाया गया, उन्हें एबीसी पट्टी दोबारा से पढ़ाई गई और उन्हें चीजें दिखाई गई हैं। यानी हामिद मीर साहब भी इस हवाले से गुज़श्ता रात तजिया उनको सुन लें, खानजादा साहब के प्रोग्राम में, तो वो ये कहते हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के साथ बड़ी सख्ती की जा रही है, बड़ी सख्ती से उन्हें समझाया जा रहा है और सख्ती से समझाकर उन्हें कहा गया कि जनाब ये ढोल आपके गले में डाल रहे हैं, ये गंद आप में बिखेरा हुआ है, इस गंद को समेटने का हक आपका भी है, लिहाजा इस गंद को समेटें। यानी जिस तरह से मोहम्मद वालिद साहब ने यह कहा था कि इन्हें पैगाम दिया गया कि जो गंद इतना आ गया है, ये गंद साफ करना हमारी जिम्मेदारी नहीं है, लिहाजा हुकूमत का ढोल शहबाज साहब के गले में डाल कर दिया गया, इस ढोल को पीटो। जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब ने कहा था ना कि मैं इमरान खान का कुत्ता हूं, मैं इमरान खान का मिरासी हूं, जो कि साफियों के हवाले से उन्होंने बातचीत की थी, तो बकायदा कह दिया गया कि मिरासियों की तरह ढोल को पीटना है और इतना पीटना है कि तुम लोग थक जाओ। तो राधा नाच रही है और लगातार पाकिस्तान के अंदर एक नाच हो रहा है और ये घुंघरू बकायदा उनकी छन छन की आवाजें आ रही हैं और ये बड़े अजीब गरीब से हालात बन गए। तो इस हवाले से बातचीत करते हैं साथ डीसी इस्लामाबाद, जिन्होंने तबाही मचाई हुई थी, सियासी लोगों के खिलाफ एक हमलावर थे वो, उन्हें आज इबरत का निशाना बनाया गया। जस्टिस बाबर सत्तार एक मिसाल बने कि एक जज अगर खड़ा हो जाए, एक जज अगर हिम्मत कर जाए, तो मेरे और आपके साथ कोई नाइंसाफी नहीं कर सकता। डीसी साहब का यह कहना कि मैं उम्रे पर जाना चाहता हूं और मैं अपनी वालदा के कहने पर उम्रे पर जाना चाहता। मसला यह है कि सिद्दीक जान साहब अपनी वालदा के इसाले सवाब के लिए मुल्क से बाहर जाना चाहते थे। पाकिस्तान की सबसे बड़ी आवाजें, पाकिस्तान का एक साफी है, पाकिस्तान का दिमाग है, पाकिस्तान के इंटेलेक्ट है, बंदा नहीं जा सका। इमरान रियाज खान साहब पाकिस्तान की सबसे बड़ी आवाज, उन्होंने कहा कि जनाब मेरी जिंदगी बची है, मैं उम्रे के लिए जाना चाहता हूं, लेकिन उम्रे के लिए नहीं गए। पाकिस्तान के अंदर जो शख्सियात थी इस्लामाबाद के अंदर, उन्हें बार बार पकड़कर थानों में, बार बार पकड़कर सलाखों के पीछे, यानी जब दिल की अब पकड़कर सलाखों के पीछे डाल दिया गया, अब उन्हें उमरा याद आ रहा और सारी कहानी याद आ रही थी। लेकिन उससे पहले जो एक बड़ी खबर है, बड़ी खबर यह है कि कल से खबर गर्म है कि कोहिसार मार्केट में जनाब थप्पड़ मारे गए और ठीक ठाक थप्पड़ मारे गए और ये खवातीन ने मारे हैं। मैंने इस हवाले से 2-3 लोगों से पूछा है, खासतौर पर वहां पर कोहिसार मार्केट में जब आप जाते हैं तो शुरू में जहां पर आप गाड़ियां पार्क करते हैं, वहां पर बहुत सारे हमारे दोस्त हैं, उनका ताल्लुक कश्मीर से है और वो वहां पर बड़ा जबरदस्त काम कर रहे हैं, गाड़ी शाड़ी पार्क करवाते हैं और बड़े डिसेंट लोग हैं, बड़े नाइस लोग हैं। तो मैंने उनसे ऑफ द रिकॉर्ड पूछा कि ये सारी कहानी क्या, कोहिसार मार्केट में हुआ क्या है। उनमें से एक ने कहा कि जनाब मैंने तो रोला सुना है और रोला बहुत तगड़ा था और रोला यही था कि तुम लोग डाकू हो, तुम लोग चोर हो, तुम लोग यहां पर नहीं बैठ सकते, हम तुम्हें यहां पर रोटी नहीं खाने देंगे, तुम्हें यहां से जाना होगा किसी भी सूरत। और अंग्रेजी और उर्दू में मैंडेट थीव्स भी उन्हें कहा गया, डकॉइट भी उन्हें कहा गया और भी बहुत सारी बातें हुई। फिर ये भी बातें हुई कि लानत हो तुम पर, यानी इस तरह की बहुत गालम गलोच तक बात चलेगी। फिर उनका यह कहना था कि खातून को धक्का मारा गया और धक्का मारने के बाद 4-5 खवातीन ने, उसके बाद थप्पड़ों की आवाज आई है, यानी तड़ तड़ की आवाजें आई हैं और बड़ी गाड़ियां 2 भागी हैं, यानी गाड़ियां फिर वहां से भागी हैं और वहां से निकली हैं। और ये भी आवाजें आई, उसके मुताबिक कहा गया नून लीग की कुछ प्रोमिनेंट शख्सियात की जानिब से कि लोग और भी आ रहे हैं, यहां से निकलें जनाब, यहां से निकलें। अब 2 बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियात हैं जिनके नाम लिए जा रहे हैं और जाहिर डिस्कस हो रहे मार्केट में कि हनीफ अब्बासी साहब और साद रफीक साहब थे। लेकिन बहरहाल जो खबरें आ रही हैं बड़ी खौफनाक है और ये चीज जाहिर करती है कि पाकिस्तान की सड़क के ऊपर का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया और लोगों से अब बर्दाश्त नहीं हो रहा। बल्कि इस हवाले से मैं सिद्दीक जान साहब का आज से कोई 22-23 घंटे पहले एक ट्वीट देख रहा था, बड़ा इंटरेस्टिंग उन्होंने ट्वीट किया और यही मामला ब्यूरोक्रेसी के हवाले से भी हो गए हैं कि उनके लिए भी मुश्किलात हो गई हैं। सिद्दीक जान साहब बुनियादी तौर पर ये लिखते हैं कि ट्विटर पाकिस्तान के अंदर क्यों बंद है। वो लिखते हैं कि ट्विटर बंद होने की 2 वजूहतें, एक तो ये कि लियाकत चट्टा ने धांधली का इतराफ करते हुए कहा कि उन पर सोशल मीडिया का भी दबाव था, इसलिए सोचा गया कि सोशल मीडिया की सबसे मौसर ऐप ट्विटर को यानी एक्स को डाउन कर दिया जाए, इससे पहले कि सोशल मीडिया पर माहौल गर्म रहे और किसी और का ज़मीर जाग जाए। लेकिन दूसरी वजह यह है कि पीटीआई ने हर जिला के आरोज और हर हल्के के आरोज का नाम और तस्वीरें सोशल मीडिया पर डाल दी हैं। अब ये कहानी जो बयान कर रहे हैं ये सुनिएगा, ये पाकिस्तान का एक इस वक्त का रवैया है, पाकिस्तान की सड़क का रवैया है, सड़क के ऊपर गुस्सा है। वो कहते हैं कि जिसके बाद बहुत से लोग इन ब्यूरोक्रेट्स की फैमिली का बता रहे हैं कि इनका भाई फलां है, इनका बाप फलां है और इनके कजन फलां है। इसी के साथ इन ब्यूरोक्रेट्स के खिलाफ सोशल बाइकआउट मुहिम भी जोर पकड़ गई है। इस पर ब्यूरोक्रेट्स ने हाथ खड़े करने शुरू कर दिए हैं। ब्यूरोक्रेट्स ने जो शिकायत की है उनमें से सिर्फ 2 सुन लीजिए। एक ब्यूरोक्रेट के मुताबिक उसके अपने बच्चे स्कूल से निकलवाने पड़ गए,
یعنی وہ اسکول میں جاتا ہے, لوگ کہتے ہیں یہ جناب ڈاکو کا بیٹا آ گیا ہے, یہ چور کا بیٹا آ گیا, یہ مینڈیٹ تھیوز ہیں. بچے اسے کہہ رہے ہیں کہ تیرے باپ نے ڈاکہ مارا ہے, تیرے باپ نے ہمارا خون نوچا ہے, ہماری ماں لائن پر کھڑی تھی, انہوں نے ووٹ ڈالا ہے, لہٰذا تم نے ہمیں لوٹا ہے, تم لوگ ڈاکو یہاں پر ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہو, اور لوگ انہیں ڈاکو کہہ کر بلاتے ہیں. لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ ہمیں بچوں کو نکلوانا پڑا ہے, کیونکہ اس کے بچوں کے کلاس والے اس بچوں نے اس بیوروکریٹ کے بچوں سے کہا کہ تمہارا پاپا چور ہے, انہوں نے پیسے لیے ہیں, تمہارے پاپا اچھے نہیں کرتے, اس کی وجہ سے بیوروکریٹ کو بچے اسکول سے نکلوانے پڑے. اس کے بعد کچھ بیوروکریٹس کے بارے میں وہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے باقاعدہ سے وہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے کہ ایک اور بیوروکریٹ نے کہا کہ ان کی بے بسی کا اظہار کرتے ہوئے بتایا کہ ان کے والد گھر کے قریب ایک مسجد میں 5 وقت نماز باجماعت ادا کرتے تھے, لیکن اب ان کو مسجد میں نمازیوں کے تلخ سوالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اس لیے وہ مسجد نہیں جا پا رہے. یعنی وہ مسجد میں جاتے ہیں تو جو امام مسجد ہے وہ بھی دیکھ کر کہتا ہے کہ جناب یار اللہ ہی رحم کرے, اللہ ہی آپ کے گناہ معاف کرے, نہیں تو یہ بڑا مشکل ہے, کیونکہ جو بنیادی حقوق ہیں, انسانی حقوق ہیں, آپ نے ان کی پامالی کی ہے. آپ نے پاکستانی عوام کا, عام لوگوں کا خون چوسا ہے, آپ حملہ آور ہوئے ہیں, آپ نے نسلوں کا قتل عام کیا ہے, آپ نے نسلوں کے ساتھ یہ زیادتی کی ہے, لہذا وہ مسجد میں جا کر نماز نہیں پڑھ سکتے. تو یہ ساری صورتحال بن گئی. ابھی میں دیکھ رہا تھا ایک اور انہوں نے ٹویٹ کیا ہوا ہے, یہ ابھی انہوں نے سوال پوچھا ہے لیکن اس کے اندر یقینی طور پر کچھ نہ کچھ اس کا پس منظر ہوگا. صدیق جان صاحب لکھتے ہیں کہ کیا یہ خبر درست ہے کہ معروف ڈریس ڈیزائنرز نے مریم نواز کی تقریب حلف برداری کے لیے اپنے برانڈ کا سوٹ دینے سے انکار کر دیا ہے؟ انہوں نے کہا جناب اپنے برانڈ کا سوٹ نہیں دیں گے, یعنی جو کپڑے آپ نے میچنگ کرنی ہے جب آپ کو لانچ کیا جائے گا بینگ چیف منسٹر آف پاکستان لارجسٹ پروونس خیبر پنجاب, لارجسٹ پروونس پنجاب کا جب آپ کو سی ایم کے طور پر لانچ کیا جائے گا تو پھر جو ڈریس آئے گا خاص قسم کا وہ بھی ڈریس ڈیزائنرز نے دینے سے انکار کر دیا کہ جناب یہ اس کے بعد لوگ ہمارے کپڑے لینا چھوڑ دیں گے اور بائک آؤٹ کر دیں گے. لہذا جو بھی ڈریس ڈیزائنر ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ انہیں کپڑے دے گا, ڈریسز دے گا, اس کے خلاف سوشل میڈیا کے اوپر ایک بائک آؤٹ اس ڈیزائنر کے خلاف مہم شروع ہو جائے گی اور اس سے کروڑوں اربوں روپے کا لاس ہوگا. لہذا ایک ایسی لائبلٹی بن گئے پاکستانی معاشرے کے اندر کہ لوگ ان سے انتہا کی لیول کی نفرت پر چلے گئے, یعنی گھٹن لوگ محسوس کرتے ہیں ان کی پریزنس کو دیکھ کر. اور کوئسار مارکیٹ والا واقعہ بڑا خوفناک ہے, نہیں ہونا چاہیے, لیکن بہرحال اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو کہ ہو رہی ہیں. اب ساتھ کچھ خبریں ہیں جو جس طرح سے رات کی تاریکی میں حکومت بنائی گئی. ایک تو کل کا انگریزی اخبار دیکھ لیں آپ, اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ڈیڈ لاک برقرار ہے, کوئی بات مان نہیں رہی, کسی کنکلوژن پر نہیں آ رہی. پھر بلاول صاحب غصے میں ہیں, متی اللہ جان صاحب سوال پوچھے انہیں غصہ چڑھ جاتا ہے, کوئی اور صحافی ان سے سوال پوچھے انہیں بھی غصہ چڑھ جاتا ہے. اب طارق متین صاحب نے بھی اسے رپورٹ کیا اور مختلف صحافی رپورٹ کر رہے ہیں کہ ڈیڈ لاک برقرار تھا. پھر بلاول بھٹو زرداری اور زرداری صاحب کو خفیہ مقام پر طلب کیا گیا. خفیہ مقام سے پہلے انہوں نے نون لیگ کے فون سننے بند کر دیے تھے اور ٹیلی فون بھی بند کر دیے گئے تھے, لیکن جب انہیں خفیہ مقام پر بلایا گیا تو پھر انہیں سمجھایا گیا کہ وزیر اعظم تو آئے گا اور وزیر اعظم آپ میں سے ہی آئے گا, آپ کی پارٹی کے لوگ ہی ووٹ ڈالیں گے, لہذا انسان بنو اور چپ چاپ شہباز شریف صاحب کے پیچھے آپ نے نیت کرنی ہے اور منہ کے اوپر مسکراہٹ بھی لانی ہے. زرداری صاحب نے جو تالیاں بجائی ہیں, بتایا جا رہا ہے کہ وہ تالیاں بجانے کا بھی کہا گیا تھا کہ آپ نے تالیاں بجانی ہیں, اور اب یہ مجھے نہیں پتا کہ تالیاں کتنے زور سے بجانی ہیں, یہ بھی کہا گیا تھا یا نہیں, لیکن یہ بھی کہا گیا تھا کہ آپ نے تالیاں بجانی ہیں. جب شہباز شریف کو وزیر اعظم اناؤنس کیا جائے گا تو آپ نے تالیاں بجانی ہیں. تو انہوں نے تالیاں بجائی ہیں, ہاتھوں پر ہاتھ دے مارے انہوں نے, اور قمر زمان قاہرہ صاحب نے بھی بڑی کوشش کی لیکن ان سے تالیاں نہیں بجی, یعنی تالیاں بجی ہیں لیکن اس تالی کی آواز نہیں نکلی. تو یہ اس کے اوپر بھی غصہ ہو سکتا ہے کہ تالی کی آواز کیوں نہیں نکلی. یعنی اس لیول تک یہ کمپرومائز کر گئے ہیں, اس لیول تک جائے. جو بندہ چور ہوتا ہے, ڈاکو ہوتا ہے, جس نے مینڈیٹ تھی, جس نے ڈاکہ مارا ہوتا ہے, اس کی تو حیثیت ہی کوئی نہیں ہوتی نا, اس کی مورل ویلیوز ہی ختم ہو جاتی ہے, اس کی شخصیت ہی برباد ہو کر رہ جاتی ہے. اب ساتھ ساتھ ایک اور معاملہ ہے کہ حامد میر صاحب نے گزشتہ دن ٹیلی ویژن باقاعدہ لائیو پروگرام میں یہ کہا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ بہت سختی کر کے ان سے باتیں منوائی جا رہی ہیں, اور بلاول صاحب بڑے ہوئے ہیں اور وہ سختی برداشت کر رہے ہیں. یعنی ابھی صرف زبان کی سختی ہے, اور بلاول تپنا شروع ہو گئے ہیں. بلاول کو ہیٹ محسوس ہو رہی ہے اور حامد میر صاحب کے مطابق کچھ عام جگہوں سے بڑی سختی سے بلاول سے بات کی جا رہی ہے. ظاہر ہوگی سختی سے باتیں, کیونکہ جب آپ کمپرومائز کریں, مینڈیٹ چوری کریں, عوام کے ووٹوں کے اوپر ڈاکہ ماریں, آپ کے پیچھے عوام کھڑی نہ ہو, تو پھر آپ کو کمپرومائز ہی کرنا پڑتا ہے. ایک اور خبر ہے, اور لیاقت علی چٹھا کے حوالے سے خبر ہے. لیاقت علی چٹھا جن کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے کہاں پر ہیں, کہاں پر غائب ہیں. ایک ظاہر ہے ان کا ضمیر جاگا, انہوں نے بات چیت کی کہ مجھ سے ریگنگ کروائی, قاضی فائصہ کے اوپر انہوں نے الزامات لگائے ہیں. ان کے حوالے سے منیف فاروق صاحب نے ایک ویلاگ کیا ہے. منیف فاروق صاحب یہ کہتے ہیں کہ پولیس نے انہیں گرفتار کیا اور پھر انہیں ایک خاص جگہ پر شفٹ کیا گیا, وہاں پر ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کیا جا رہا ہے, اور سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کے بعد اب یہ چیزیں سمجھ آ رہی ہیں کہ لیاقت علی چٹھا نے خاص پلاننگ کے ساتھ جو کچھ کہا ہے وہ کہا ہے. ایک صحافی تو یہ کلیم کر رہے ہیں کہ اس کے اندر بیرسٹر گوہر بھی شامل ہو سکتے ہیں. وہ صحافی نہیں ہے, بہرحال صحافی ہونے کا ایک لبادہ انہوں نے بھی اڑا ہوا ہے, ایک بہروپیہ پن ہے جو پاکستانی صحافت میں کھل کر نظر آئے. یعنی دنیا بھر کے اگر بہروپیہ آپ اکٹھے کریں نا
پاکستانی میڈیا کے اندر جتنا زیادہ نقاب اور ایک مکھوٹا اور ایک جال سازی کی جاتی ہے کہیں پر بھی نہیں ہوتی، کہیں پر بھی نہیں ہوتی، اور جتنا بہروپیا پن پاکستانی میڈیا میں ہے یہ کہیں پر بھی نہیں ہوتا۔ بہرحال ان کا یہ کہنا ہے کہ جو لیاقت علی چٹھا نے کہا اس کے پیچھے تحریک انصاف ہے اور اس کے پیچھے بیرسٹر گوہر وغیرہ ہیں۔ ساتھ ساتھ منیر فاروق صاحب یہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے واضح احکامات پر یہ حکومت بنی ہے اور اس حکومت کی سیاسی پرورش بھی اسٹیبلشمنٹ ہی کرے گی۔ اگین پاکستان کی اہم ترین اداروں کے اوپر اداروں کی طرف انہوں نے انگلیاں اٹھائی ہیں، اداروں کے حوالے سے انہوں نے سوالات پاکستانی عوام کے ذہنوں میں چھوڑ دیے ہیں۔ اب جو اہم ترین معاملہ ہے اور یہ معاملہ ہے جناب یہ ڈی سی اسلام آباد کا۔ ڈی سی اسلام آباد انہوں نے جناب کیا کیا، یہ عدالت میں پیش ہوئے اور یہ عمرے کے لیے جانا چاہتے ہیں، لیکن 1 مارچ کو ان کے حوالے سے فیصلہ سنا دیا جائے گا اور یہ یقینی طور پر سزا ہوگی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 970 دنوں کے لیے پی ٹی آئی کے 69 رہنماؤں کو سیاسی بنیاد پر نظر بند کرنے والے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد عرفان میمن نواز کو بیرون ملک جانے سے روک دیا۔ توہین عدالت کیس کا فیصلہ آئندہ ہفتے سنایا جائے گا۔ دوسروں کو نظر بند کرنے والے خود میمن ملک سے باہر جانا چاہ رہے تھے، یعنی جب تک آپ دوسروں کی بجا کر رکھیں اور ان کو تہس نہس اب کروا دیں، ان کے خاندان برباد کروا دیں، ان کے بچوں کو ذہنی مریض بنا دیں، اور جب اپنی باری آئے تو اب ملک سے باہر کھس گئے۔ ٹی وی کے اوپر ان کا بجا ہے نا ڈھول، ان کا ڈھول بجا ہے اور انہیں محسوس ہو رہا ہوگا کہ جناب جب ڈھول بجتا ہے تو کیا حالات ہوتے ہیں۔ اگر اس طرح سے ججز کھڑے ہو جائیں، اس طرح سے جوڈیشریز کھڑی ہو جائیں، اس طرح سے عدالتیں کھڑی ہو جائیں، ججز زور ڈال دیں، تو یقین مانے میرے اور آپ کے ساتھ زیادتی ہو نہیں سکتی۔ پاکستان میں کسی کے ساتھ بھی زیادتی نہیں ہو سکتی اگر صرف ججز تھوڑی سی ہمت کر لیں۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔